बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। सबसे पहले आपको ये बताएं कि इमरान खान की और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 5 लोगों की इमरान खान से अडयाला जेल के अंदर मुलाकात हो गई है। चूंकि उन्होंने ये कहा था कि हम मुशावरत करना चाहते हैं और मुशावरत करने के बाद ही आईनी तरमीम के हवाले से बात करेंगे। अब इमरान खान ने मजीद क्या कहा है, इमरान खान की सेहत कैसी है, और इमरान खान ने वहां पे वो सारी चीजें आपके सामने रखते हैं। इसके अलावा आपको ये बताना चाहता हूं कि इमरान खान ने कुछ मजीद लोगों को बुलाया है कि वो उनसे मुलाकात करना चाहते हैं, जिसमें उमर अयूब है, जिसमें पंजाब असेंबली में अपोजिशन लीडर मलिक अहमद खान भच्चर साहब हैं, और अली अमीन गंडापुर हैं, और शिबली फराज हैं। तो अब इस सिलसिले में बैरिस्टर गौहर ने, जिन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, आके उन्होंने बताया है कि हम कोशिश करेंगे कि सोमवार को इन रहनुमाओं की मुलाकात इमरान खान से हो जाए। अब इमरान खान की मुलाकात के बाद इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो वफ्द है वो मौलाना फजल रहमान की रिहाइश गाह के ऊपर मौजूद है, जिसके अंदर वो तमाम रहनुमा मौजूद हैं। सलमान अकरम राजा है, बैरिस्टर अली जफर हैं, बैरिस्टर गौर हैं, साहबजादा हामिद रजा हैं, और असद कैसर हैं। ये सारे के सारे लोग जो हैं इमरान खान से मिलके आए हैं। सवाल सिर्फ इतना है कि इमरान खान ने वहां पे क्या कहा है और इमरान खान ने इनको क्या पैगाम दिया है। देखिए, एक तो साहबजादा हामिद रजा साहब ने बताया कि इमरान खान ने मौलाना फजल रहमान का जो किरदार है उसको सराहा है और मुशावरत जारी रखने की भी हिदायत की है, और उन्होंने मौलाना फजल रहमान के लिए इंतहाई मस्बत पैगाम भेजा है। और उसके साथ इमरान खान ने अली अमीन गंडापुर की तारीफ भी की है। ये सारी बातें होने के अलावा जो ओवरऑल सिचुएशन वहां से सामने आई है, बैरिस्टर गौहर के मुताबिक इमरान खान से 45 मिनट मुलाकात हुई, और 45 मिनट मुलाकात के दौरान 15 मिनट उन्होंने बताया कि उनके साथ क्या हो रहा है। मिसाल के तौर के ऊपर उन्होंने कहा कि 5 दिन तक उनके सेल की बिजली बंद रखी गई, 2 हफ्ते से कोई अखबार नहीं दिया जा रहा, टीवी और एक्सरसाइज की सहूलत वापस ले ली गई, और सेल से 2.5 घंटे बाहर आने दिया जाता है। उसके बावजूद इमरान खान जो है वो इस वक्त हाई स्पिरिट्स के अंदर है और वो सेहतमंद है। उसके बाद ये जो दावा किया गया उनकी जानिब से, उसके बाद फौरी तौर पे अडयाला जेल के जो हुकाम है उनकी जानिब से एक पैगाम जारी किया गया, और जिसमें उन्होंने, जो सुप्रिटेंडेंट है अडयाला जेल, उन्होंने बताया कि इमरान खान का खाना क्या है, और उनका जी जो वहाँ पे इमरान खान को कायदे कानून के मुताबिक B क्लास की तमाम जो सहूलियात हैं वो मुयस्सर हैं, जिसमें उनकी खुराक, सेहत, मुतालिया समेत वर्जिश वगैरह का खास ख्याल रखा जाता है, और इमरान खान के हाथे में बिजली की बिला तातुल जो फराहमी है वो भी जारी, और बाकी सारी उनके खाने का जो मेन्यू है वो भी दिया गया। कहने का मतलब यह है कि जो इंतजामिया है वो तरदीद कर रही है कि हमने ऐसा कुछ नहीं किया, यानी हमने कोई बिजली बंद नहीं की, बाकी सारी बातें हैं। अच्छा, इमरान खान ने दीगर चीजों को लेके ये कहा है कि अगर मुझे 100 साल भी जेल में गुजारने पड़े तो मैं वो गुजारने के लिए तैयार हूं, और उन्होंने अपने बहनों की जो गिरफ्तारी है उसके ऊपर अफसोस का इजहार किया। लेकिन अब आते हैं इस बात के ऊपर कि आईनी तरमीम के हवाले से क्या सूरत हाल है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ फिलहाल आईनी तरमीम के ऊपर आज अगर वोटिंग होती है तो उसके हवाले से वोट देने के लिए तैयार दिखाई नहीं देती और तैयार नहीं है। अब उस सारी सूरत हाल पे आपको बता देता हूं कि मौलाना फजल रहमान के साथ जो इस वक्त मुलाकात हो रही है वहां पे उनको आगाह कर दिया गया है, और वो ये है कि ज़राए के मुताबिक इमरान खान ने कहा है कि हम मजीद मुशावरत चाहते हैं और मंडे तक हम मुशावरत करना चाहते हैं, तो इसलिए मंडे तक का हमें वक्त दिया जाए, हम फौरी तौर पे वोट के हवाले से नहीं जाएंगे। अब एक बात हो गई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये कह रही है। दूसरी जानिब काबीना इजलास नहीं हो सका, सेनेट का इजलास उसका वक्त आज सुबह से लेके वक्तन फवक्तन तब्दील होता रहा। अब 6:30 बजे भी इजलास नहीं हुआ, अब एक और टाइम दे दिया गया है, उसके ऊपर हो पाएगा कि नहीं हो पाएगा। जो कौमी असम्बली का इजलास है वो उसका जो वक्त है वो अब से थोड़ी देर पहले दिन में तीसरी बार तब्दील किया गया है। पहले वो दिन में 3 बजे होना था, फिर 7 बजे होना था, अब 9:30 बजे तक उसको मौखर कर दिया गया है। कहने का मतलब है कि बात अभी तक क्लियर नहीं हो रही। और उसके बाद मोहसिन नकवी और इसहाक डार दोनों पहुंचे हैं मौलाना के घर, और बिलावल भुट्टो भी वहीं पे मौजूद हैं। और उसके बाद इत्तलात ये भी है
کہ آصف زرداری بھی مولانا کی رہائش گاہ کے اوپر آ سکتے ہیں، یا اس کے علاوہ اطلاعات یہ ہیں کہ ایوان صدر کے اندر جو ہے وہ شہباز شریف کی، آصف زرداری کی اور جو مولانا کی ملاقات ہے وہ بھی متوقع ہے۔ اور اس سے پہلے ہم نے یہ دیکھا کہ شہباز شریف سے 2 ملاقاتیں کی بلاول زرداری نے، اور پھر شہباز شریف کی آصف زرداری سے الگ سے ملاقات ہوئی۔ تو یہ سارے کا سارا سلسلہ جو ہے اس وقت اسلام آباد کے اندر آج دھڑا دھڑ جو ملاقاتیں ہیں وہ جاری ہیں۔ اب اس حوالے سے کچھ اور باتیں ہوئیں، وہ یہ ہے کہ بلاول زرداری نے مولانا صاحب کے ساتھ ملاقات کے بعد کہا جی اتفاق رائے کے بجائے اگر اکثریت سے ترمیم ہوئی تو یہ پارلیمان کی شکست ہوگی اور جیت کر بھی ٹیکنیکل گراؤنڈ پر ہار جائیں گے کہ پہلی بار متفقہ طور پہ آئین سازی نہیں ہوئی۔ اور ان کا جی اگر آئین سازی کے بعد پی ٹی آئی نے رونا دھونا کیا تو قصور ان کا ہوگا۔ اور اس وقت جے یو آئی نے کہا جی ہم تحریک انصاف کے لوگوں کا انتظار کر رہے ہیں، کیونکہ اس وقت تک وہ نہیں پہنچے تھے۔ تو بلاول کہہ رہے تھے جی حکومت نے صبر کی انتہا کر دی ہے، اور پھر انہوں نے کہا جی ہم آئینی بینچ بنائیں گے، 19ویں ترمیم کو ختم کریں گے۔ خواہش ہے کہ مولانا فضل الرحمان خود آئینی مسودہ پارلیمنٹ کے اندر پیش کریں۔ پھر یہ بھی دعویٰ کیا گیا جی مولانا مان گئے ہیں اور مولانا آئینی ترمیم کا مسودہ پیش کریں گے۔ میں آپ کو یہ بتا دیتا ہوں کہ وہ مسودہ کیا ہے۔ اگر مولانا پیش کیا، مولانا حکومت کے مسودے کے اوپر ووٹ نہیں کریں گے۔ میں دوبارہ آپ کو یہ خبر دے رہا ہوں، اگر آپ کو کوئی یہ کہہ رہا ہے کہ مولانا مان گیا، نہیں، مولانا اپنی اسی بات کے اوپر قائم ہے کہ حکومت کا وہ مسودہ جس میں نہ فوجی عدالتیں ہیں، نہ قاضی فائز عیسیٰ کی ایکسٹینشن ہے، نہ اس میں آئینی عدالت ہے، اس بات کے اوپر سٹینڈ کر رہے ہیں۔ اور وہ کہہ رہے ہیں کہ آئینی بینچ، اور اگر آپ نے ججز کا پینل بنانا بھی ہے تو وہ بھی اس چیف جسٹس کے بعد والی ہے۔ تو مولانا صاحب بھی جو کریں گے وہ کوئی شکست والی بات نہیں ہے۔ اور تحریک انصاف اور مولانا صاحب، تحریک انصاف بالکل بھی مولانا سے ہٹ نہیں رہی اور نہ مولانا صاحب ہٹ رہے ہیں۔ ظاہر ہے کہ سیاست ہے، یہ جس طرح سے ڈنڈے سے آپ کرنا چاہ رہے ہیں جلدی جلدی، اس طرح چیزیں ہوتی ہوئی دکھائی نہیں دے رہی۔ اور اب سینٹ اور قومی اسمبلی کا اجلاس تو آپ بار بار وقت تبدیل کر رہے ہیں، اور اس کے علاوہ جس طرح پہلے ہم نے دیکھا کہ مولانا جو فضل الرحمان ہے ان کی پارٹی کی جانب سے احتجاج کیا گیا، اور اس احتجاج کے بعد ان کے ایک سینیٹر کے آنے کی اطلاعات ہیں۔ اب بتایا جا رہا ہے جی تحریک انصاف کے 2 سینیٹر جو ہیں وہ شاید اس کیمپ میں اٹھا لیے گئے ہیں۔ اٹھانے سے تو آپ تحریک انصاف کے سارے لوگ بھی اٹھا لیں اس آئینی ترمیم کو، نہ کوئی مانے گا، نہ اس کا کوئی امپیکٹ ہوگا، نہ وہ بحران حل کرے گی، وہ مزید بحران پیدا کرے گی، وہ مزید بحران کی وجہ بنے گی۔ بالکل ویسے ہی جیسے آپ نے دیکھا کہ آپ نے عمران خان کی حکومت گرائی تھی، آپ اس کو حل کرنا چاہتے تھے، کیا وہ حل ہوا یا مسئلہ خراب ہوا؟ یہ اس کی مثال ویسے ہی ہے۔ اب مولانا صاحب کے بعد جو مینگل صاحب ہیں ان کے حامیوں نے بلوچستان کے اندر جو کوسٹل ہائی وے ہے اس کو 2 مقامات کے اوپر بند کر دیا ہے، اور کہا ہے کہ جو ان کے گم شدہ رکن پارلیمنٹ ہیں جب تک ان کی بازیابی نہیں ہوتی وہ کوسٹل ہائی وے کو بند رکھیں گے۔ اب ایک جانب یہ صورتحال ہے، دوسری جانب آج ٹی وی چینلز کے اوپر کچھ سیکیورٹی ذرائع سے خبریں چلوائی گئی ہیں، اور وہ سیکیورٹی ذرائع سے کیا خبریں ہیں؟ وہ خبریں یہ ہیں جی جو سینیٹر نسیمہ احسان ہے مینگل صاحب کی پارٹی کی، وہ کہتے ہیں جی وہ اپنے لاجز میں موجود ہیں، دوسرے سینیٹر جو قاسم رونجو ہیں وہ اپنے گھر میں موجود ہیں، اور سیکیورٹی ذرائع کے مطابق اختر مینگل غلط بیانی کر رہے ہیں، ظلم و جبر کی افسانوی داستان سنا رہے ہیں، اختر مینگل جمہوری رویوں اور مشاورت پر زور دیں۔ بالکل ٹھیک ہے، لیکن بصد احترام سیکیورٹی ذرائع سے صرف اتنی گزارش ہے کہ تمام جو پارٹیز ہیں ان کے بارے میں یہ کہیں، اور پھر ان پارٹیز کو کہیں کہ وہ اپنے سینیٹرز پورے کریں اور سینیٹرز میڈیا کے سامنے آ جائیں، تو بات ختم ہو جائے گی کہ پی ٹی آئی کا کوئی گم ہے، کوئی مینگل صاحب کا گم ہے یا مولانا صاحب کا گم ہے۔ تو یہ تو ہم سب کے لیے بہتری ہے، نہ کسی کے اوپر الزام لگے، نہ کوئی ایسی آئینی ترمیم ہو جو 2 نمبری جس کی بنیاد ہو، تو میرا خیال ہے چیزیں ہو سکتی ہیں۔ اب ایک اطلاعات اور بھی ہیں، کل سپریم کورٹ کے 8 ججز نے، ایک اکثریتی جو ججز ہیں انہوں نے ایک تفصیلی وضاحت جاری کی جو کہ دوسری وضاحت تھی، تو اس کے اوپر بہت شور شرابہ ہوا۔ اب اطلاعات یہ ہے کہ آج ہفتے والے دن بھی شام تک قاضی فائز عیسیٰ صاحب سپریم کورٹ میں موجود تھے، اور پھر اطلاعات تھی کہ شاید جو کل ججوں نے اکثریتی آرڈر جاری کیا ہے، شاید اکثریتی آرڈر کے حوالے سے چونکہ ان کے راستے کی یہ رکاوٹیں ہیں، یہ کانٹے ہیں، تو ان کو چننا چاہتے ہیں، شاید اس بارے میں کچھ ہو۔ تو عدیل سرفراز نے بتایا وہ سپریم کورٹ میں ہے، وہ کیوں سیٹرڈے والے دن بھی ہیں دیکھنے والی بات ہے، حالانکہ اب تو ان کے آخری ہفتہ ہے اور ان کی ریٹائرمنٹ ہے، تو ان کو تو چاہیے آج کل کھانے وانے انجوائے کریں، لوگ ان کو دعوتیں دے رہے ہوں گے، لیکن وہ سپریم کورٹ میں بیٹھے ہوئے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔